لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ربيع الأول کا مہینہ مسلمانوں کے لیے ایک بہار کا مہینہ ہے. اس مہینے کے اندر اللہ رب العزت نے انسانیت کی ہدایت کے لیے امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا. رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے پہلے انسانیت راہ حق سے ہٹی ہوئی تھی. اور اللہ رب العزت کا یہ قانون ہے جس طرح جب زمین پیاسی ہوتی ہے تو رب آسمان سے پانی برساتا ہے، اور جب انسان بہار کو ترستا ہے تو ربیع کا مہینہ آتا ہے. اسی طرح جب خشک سالی کے آثار چھاتے ہیں، زمین کے اندر قحط پڑ جاتا ہے تو آسمان پہ بادل امڑ آتے ہیں، اور جب انسانیت راہ حق سے ہٹ جاتی ہے، گناہوں کی دلدل میں پھنس جاتی ہے، اللہ کے ضابطوں کو بلا دیتی ہے تو ان کی ہدایت کے لیے اللہ رسول بھیجتے ہیں. جس طرح رات کی تاریکی کو ختم کرنے کے لیے، رات کی ظلمت کے خاتمے کے لیے میرا رب اس آسمان پہ سورج نکالتا ہے، سورج طلوع کرتا ہے، اور سورج کے طلوع ہونے سے، آفتاب کے نکلنے سے ظلمتوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے. اسی طرح اس سرزمین سے گمراہی کے خاتمے کے لیے اللہ نے سراجا منیرا کو مبعوث فرمایا. انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. اے میرے نبی، ہم نے آپ کو شاہد بنا کر بھیجا، مبشر اور نذیر بنا کر بھیجا. آپ جنت کی خوشخبری دینے والے ہیں اور آپ لوگوں کو جہنم سے ڈرانے والے ہیں. وداعیا الی اللہ باذنہ، آپ لوگوں کو رب کے حکم پہ رب کی طرف دعوت دینے آئے ہیں. وسراجا منیرا، اور ہم نے آپ کو ایک چمکتا ہوا روشن سورج بنایا ہے. آسمان کا سورج، اس کی روشنی شام کے وقت ختم ہو جاتی ہے، صبح اس کا بچپنا ہوتا ہے، پھر وہ جوانی اس کے اوپر آتی ہے، جوان ہوتا ہے، کرنوں کو بکھیرتا ہے، اتنی جوانی آتی ہے کہ کوئی نگاہ اس کی طرف دیکھتی بھی نہیں ہے، کوئی نگاہ اس کو دیکھ سکتی بھی نہیں ہے، اور پھر اس کے اوپر بڑھاپا آ جاتا ہے. ایک لحاظ سے یہ سورج کا نظام بھی انسان کے لیے نصیحت ہے کہ جس طرح یہ چڑھتا ہوا سورج یہ غروب ہو گیا ہے، اسی طرح تیری عمر بھی ختم ہو جائے گی. لیکن اللہ نے
امام کائنات کو سراج منیرا بنایا، آپ کی کرنیں، آپ کی روشنی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت اور رسالت اور نبوت ایک دن کے لیے نہیں، ایک مہینے کے لیے نہیں، ایک برس کے لیے نہیں، اور سالوں کے لیے نہیں، اور صدیوں کے لیے نہیں، بلکہ اللہ نے قرآن پاک میں کہا، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اور امام کائنات کو رب نے کہا، میرے نبی اعلان کر دو، ارسلتو الی الناس کافتا، مجھے سالوں کے لیے نہیں، مجھے قیامت کے دن تک رسول اور رہبر بنا کر بھیجا گیا ہے. امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ اس ربیع الاول کے مہینے میں بیان ہوتی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ سے ظلمتوں کا خاتمہ ہو گیا تھا، اسلام کا وہ بے مثال قائد جس کی سیرت کو آج ہم بیان کرتے ہیں، یہ حقیقت روز روشن کی طرح عیاں ہے، واضح ہے کہ امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے، آپ کی دعوت سے جاہلیت کے بت پاش پاش ہو گئے تھے، باطل مٹ گیا تھا، کفر و شرک کا خاتمہ ہو گیا تھا، اور ظلم کی تاریکیاں اور ظلم کی اندھیر نگری کا خاتمہ ہو گیا تھا. آپ آئے تو ساری بہاروں پہ چھا گئے، آپ آئے تو غریبوں کو انصاف ملا، آپ آئے تو عدل و انصاف کا نظام ملا، آپ آئے تو مساوات کا درس ملا، آپ آئے تو انسانی حقوق کے پرچم لہرائے، آپ آئے تو لات منات کی پوجا چھوڑ کے ایک رب کی طرف لوگوں نے رجوع کیا اور اللہ کے سامنے اپنی پیشانی کو، اپنی جبی کو جھکایا ہے. امام کائنات آئے دنیا پوری کو چھوڑ کے ایک رسول کی، ایک آقا کی، ایک امام کی پیروی کا میرے رب نے حکم سنایا ہے. سیرت طیبہ کے یہ فوائد ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کے، آپ کی رسالت کے یہ منافع ہیں، یہ ہمارے لیے کامیابیاں ہیں کہ پوری دنیا کے اندر اس وقت اسلام موجود ہے. اور وہ کون ہستی تھی جس کی رسالت کی گواہی آج مسجد کے مناروں پہ گونج رہی ہے؟ ایک وقت تھا کوئی اس کی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا، کوئی اس کی بات پہ لبیک کہنے کے لیے تیار نہیں تھا. چند لوگوں نے اس کا کلمہ پڑھا تھا، ایک اس کی اپنی بیوی خدیجہ الکبریٰ ہے، ایک اس کے اپنے گھر کا غلام زید بن حارثہ ہے، ایک اس کا اپنا رشتہ دار علی بن ابی طالب ہے، اور ایک اس کا اپنا دوست اور رفیق اور حبیب اور صدیق ابو بکر ہے. صرف چار لوگ اس کا کلمہ پڑھنے والے تھے. آج کیا بات ہے کہ پوری دنیا میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیا جاتا ہے، اور جب تک مؤذن اللہ کے نبی کی رسالت کی گواہی نہ دے اس کی اذان مکمل نہیں ہوتی ہے. پوری دنیا میں ہر لمحہ، ہر وقت نام محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی گونج سنائی دیتی ہے. لوگ امام کائنات کے نام کو مٹانا چاہتے تھے، لوگ
رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے کی وفات پہ خوشی منا رہے تھے کہ اس کی نسل کا خاتمہ ہو گیا ہے. اور جب ابو لہب، ابو جہل اور یہ سارے کافر امام کائنات کو تانے دے رہے تھے کہ تیری نسل کا خاتمہ ہو گیا، تیرا کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا، امام کائنات کے غموں کو آسمان کے رب نے خوشیوں میں بدلا، اور سید الملائکہ وہی لے کے آئے، نوریوں کا سردار پیغام لے کے آیا، ورفعنا لک ذکرک، یہ زمین سے تیرے نام کو مٹانا چاہتے ہیں، ہم نے تو تیرے نام کو آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دیا ہے. رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کی بشارت کی خوشخبری پہلے نبیوں نے بھی دی ہے، اور رب کعبہ کی قسم ہے، رب کعبہ نے دنیا کے اندر رسولوں کو بھیجنے سے پہلے سارے نبیوں سے اس بات کا وعدہ لیا تھا، اس بات کا عہد لیا تھا، اگر تمہاری موجودگی میں میرا پیغمبر آ جائے، میرا رسول آ جائے، میرے نبیوں تمہاری نبوت کا سکہ چل سکتا، تمہاری رسالت کا، تمہاری پیغمبری کا، تمہاری امامت کا کوئی سکہ نہیں چل سکتا، تم نے بھی میرے نبی پہ ہی ایمان لانا ہے، کلمہ پڑھنا ہے. حتیٰ کہ نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں، اگر میری موجودگی میں موسیٰ کلیم اللہ بھی آ جائے، وہ بھی اپنی بات نہیں منوائے گا، میرا کلمہ پڑے گا. اللہ رب العزت نے امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ اعزاز عطا فرمائے. جب امام کائنات اس دنیا کے اندر جلوہ گیر ہوئے، آپ جب اس دنیا کے اندر آئے، کائنات کے اندر کوئی قطع زمین، کوئی زمین کا ٹکڑا ایسا نہیں تھا اور جہاں بتوں کی پوجا نہیں ہوتی تھی، جہاں شرک نہیں ہوتا تھا، جہاں توحید کی مخالفت نہیں ہوتی تھی، اور وہ بستی بھی جس کو خالص رب کی عبادت کے لیے بنایا گیا تھا، وَطَحِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، میرے ابراہیم اور میرے اسماعیل، میرے لیے اس گھر کو بناؤ اور اس گھر کو پاک کر دو، سجدہ کرنے والوں کے لیے، عبادت کرنے والوں کے لیے، رکوع کرنے والوں کے لیے اس کو پاک کر دو. لیکن مکے والوں نے اس گھر کے اندر بھی 360 بت سجائے ہوئے تھے. اللہ رب العزت نے امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرمایا، آپ کی بعثت سے اللہ نے ظلمتوں کے پردے سارے چاک کر دیے اور سارے منافقتوں کے نقاب اتر گئے. آپ کی بعثت سے اللہ کی توحید کے پرچم بلند ہوئے، آپ کی بعثت سے شرک کا خاتمہ ہوا، آپ کی بعثت سے ظلم کا خاتمہ ہوا. ہر لحاظ سے امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت ہمارے لیے اللہ کا احسان بھی ہے، انعام بھی ہے. سوچنے والی بات یہ ہے اور پریشان کن بات یہ ہے، آج مسلمان سیرت طیبہ کو کس منہ سے بیان کرتے ہیں اور کس خوشی میں میلاد مناتے ہیں. ایک لمحے کے لیے سوچو، امت سے تو یہ بھی نہ ہو سکا کہ اپنے نبی کے فرمودات پہ عمل بھی کرتے. امت مسلمہ، اللہ کی قسم، آج سیرت طیبہ کو بیان کرتے ہوئے دل خون کے آنسو روتا ہے کہ ہم سے یہ بھی نہ ہو سکا، محبت کے دعوے کرنے والوں، عشق کے دعوے کرنے والوں، جنڈیاں تم لگا لیتے ہو، جلوس تم نکال لیتے ہو، محفلیں منعقد کر لیتے ہو، جلسے کانفرنسیں منعقد کر لیتے ہو، با
بازار بند کروا لیتے ہو، لیکن مجھے بتاؤ اگر تمہیں اس کے محمد کا پاس ہے، اگر تمہیں محبت رسول کا دعویٰ ہے، اگر تمہیں امام کائنات سے کوئی رشتہ ہے، تو بتاؤ آج امام کائنات کی سیرت کو داغدار کیا جا رہا ہے، آج نام محمد کی ظالم توہین کر رہے، اور مسلمان اور عید کی خوشیاں منانے والے اور میلاد کی محفلیں منعقد کرنے والے، مجھے بتا تیرے پاس جواب کیا ہے؟ اسرائیل کے اندر اللہ کی قسم یہودی جو مسلمانوں کے دشمن ہے اور مسلمانوں کے دائمی اور ابدی دشمن ہے وہ یہودی، انہوں نے اپنے اسرائیل کے اندر اپنے کتوں کے نام محمد رکھے ہوئے. بتا تیری خوشیاں منانے کا فائدہ کیا ہے؟ تیرے محمد نام کی، تیرے نبی، تیرے رسول، تیرے آقا، تیرے رہبر، تیرے رہنما، معلم بھی، مربی بھی، قائد بھی، جرنیل بھی، تیرے بلال کے آقا کی نام کی توہین ہو، کتوں کے نام رکھے جائیں، تیرے میلاد منانے کا فائدہ کیا ہے؟ تیرے خوشیاں منانے کا فائدہ کیا ہے؟ اور مسلمانوں اگر ہم نے سیرت طیبہ کو اور بیان کیا ہوتا، عمل کیا ہوتا، تو اس وقت امت مسلمہ کی یہ حالت کبھی نہ ہوتی. اس وقت عالم اسلام کن پریشانیوں کا شکار ہے، عالم اسلام کتنے مشکل گڑیوں سے گزر رہا ہے، کیا ہم نے کوئی پاس کیا ہے؟ قلب میں سوز نہیں، او بھائیو، نہ دل میں سوز نہ روح میں احساس ہے، نہ ہمیں نام محمد کا کوئی پاس ہے، نہ محبت ہے، نہ آس ہے، نہ احساس ہے، نہ خیال ہے. اگر ہمیں اللہ کے نبی کی سیرت کا پاس ہوتا تو ہم نے رحمت کائنات کی سیرت کو اختیار کیا ہوتا. امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت، وہ کون تھا جس کی دعوت نے ابو بکر کو صدیق بنا ڈالا تھا؟ ابو بکر کو صدیق کوئی نہیں کہتا تھا. وہ کون تھا جس کی دعوت نے عمر کو فاروق بنا ڈالا؟ وہ کون تھا جس کی پیغام نے، جس کی پکار نے عثمان کو سخی اور ذنورین بنا دیا؟ وہ کون تھا جس نے علی حیدر کرار کو شیر اسلام بنا دیا؟ وہ کون تھا جس کی دعوت نے خالد بن ولید کو سیف اللہ کا اعزاز عطا فرما دیا؟ یہ سچی دعوت تھی، یہ سچا اسلام تھا، سچی دعوت تھی. عرب والوں کے دل دہل گئے تھے، عرب والے کانپ گئے تھے. وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوتے ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی، عرب کی چوبراہٹیں، عرب کی سرداریاں، عرب کی جاگیرداریاں ساری خطروں میں پڑ گئی تھی. یہ کون آ گیا ہے؟ ہماری چوبراہٹیں، ہماری سرداریاں، ہماری جاگیرداریاں، ہماری بت پرستی ساری کی ساری ختم ہوگی، توحید ساری چیزوں پہ چھا گئی. امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت بیان کرنے والے آج باعث ندامت ہیں. اللہ کے نبی سے رشتہ جوڑنے والوں، سیرت کا تقاضا یہ ہے، ربیع الاول کا تقاضا یہ ہے. ہر سال ربیع الاول آتا ہے، خوشیاں منا کے چلے جاتے ہو، کانفرنسیں منعقد کر کے گھروں میں بیٹھ جاتے ہو، مسجدوں کے اندر تقریروں کا خاتمہ ہو جاتا ہے، تقریریں ختم ہو جاتی ہیں، درس دیے جاتے ہیں. سوچو کیا ہم نے نام محمد کا کوئی پاس کیا ہے؟ امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو کیا ہم نے اختیار کیا ہے؟ اپنی زندگیوں کو ہم نے سنوارا ہے؟ نہیں. آج کے مسلمان غلط فہمیوں کے اندر مبتلا ہے. آج سیرت کی توہین ہوتی ہے،
سے دو قسم کی مخالفتیں ہوتی ہیں، رحمت کائنات سے محبت کرنے والے، امام کائنات سے پیار کرنے والے یہ بھی نہیں جانتے کہ رحمت کائنات کی زندگی کیسے گزری تھی۔ تم خوشیاں مناتے ہو، تم سبیلیں لگاتے ہو، تم حلوے تقسیم کرتے ہو، تم خوشیوں سے سارے کام کرتے ہو، تمہاری زندگی کیسے گزرتی ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سادہ زندگی تھی، اور وقار زندگی تھی، لوگوں کے لیے اللہ کی قسم نمونے والی زندگی تھی۔ اگر مسلمان مولوی، علماء کرام، مفتی، اگر عوام الناس امام کائنات کی سیرت کو اپنا لے تو پوری دنیا کی کامیابیاں مل سکتی ہیں۔ محبت کا یہی اصول ہے۔ محبت پاگل پن کو نہیں کہتے، محبت عشق کو نہیں کہتے، محبت جنون کو نہیں کہتے، محبت دیوانگی کو نہیں کہتے، محبت اپنی مرضی کرنے کو نہیں کہتے، محبت اپنی مرضی ٹھوسنے کو نہیں کہتے، محبت سستی کو، محبت کوتاہی کو، محبت آوارہ گردی کو نہیں کہتے۔ اور بے پردہ گھومنے والی عورتیں اللہ کے نبی سے محبت نہیں کرتی۔ محبت کا درس یہ ہے، محبت کا ثبوت یہ ہے، امام کائنات کی بعثت سے لے کے وفات تک کی زندگی کو اپنے لیے نمونہ بنایا جائے۔ آج ہمارے بھائی خوشیاں مناتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کی ہمیں خوشی ہے۔ مجھے کوئی بتائے کہ رحمت کائنات کی ولادت کی خوشی کس کو نہیں ہے؟ کس کو امام کائنات کی ولادت کی خوشی نہیں ہے؟ شیطان رو سکتا ہے کہ اللہ کے نبی دنیا میں کیوں آئے؟ ہر مسلمان کو اس بات کی خوشی ہے، سرور ہے، مسرور ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں آئے تھے، دنیا میں انقلاب برپا ہو گیا، دنیا میں ظلمتوں کا خاتمہ ہو گیا۔ ہر مسلمان کو رحمت کائنات کے آنے کی خوشی ہے۔ لیکن دوستو، ایک لمحے کے لیے سوچو، ولادت کی خوشی تو ابو لہب نے بھی منائی تھی، ولادت کی خوشی ابو لہب نے بھی منائی تھی، بنی ہاشم کے اندر بھی خوشیوں کی لہر دوڑی تھی، محمد ابن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم، پوری دنیا والوں نے، اس وقت کے مکے والوں نے، قریشیوں نے عبداللہ کے گھر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش پہ خوشی منائی تھی۔ لیکن سوچو، اللہ کے نبی کی بعثت پہ افسوس کس کو ہوا تھا؟ خوشیاں منانے والے وہ ابو لہب جس نے امام کائنات کی ولادت کی خوشی میں لونڈی کو آزاد کیا تھا، وہی ابو لہب بعثت کے موقع پر پتھر پکڑ کے امام کائنات کو گھور رہا تھا، گالیاں نکال رہا تھا۔ جب امام کائنات نے کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب واللجم، لوگوں ایک رب کو مان لو، لوگوں ایک کلمہ زبان سے کہہ دو، عرب و عجم کے تم مالک بن جاؤ گے۔ ابو لہب نے امام کائنات کو گالی نکالی تھی، فرق واضح ہے، ولادت کی خوشی اس نے منائی تھی، بعثت پہ اس کو غصہ آیا تھا۔ آج ولادت کی خوشیاں سارے مناتے ہیں اور بعثت والے پیغام کو کوئی نہیں سناتا ہے کہ رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں آئے کیوں تھے؟ آپ کی بعثت کا مقصد کیا تھا؟ سیرت کے نام پہ جلسے منعقد کرنے والوں اور ربیع الاول کے مہینے میں میلاد کی محفلیں منانے والوں، سیرت النبی کو ماننے والوں، دو قسم کی غلطیاں آج کا مسلمان کر رہا ہے۔ پہلی غلطی یہ کرتا ہے کہ سیرت النبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آڑ میں امام کائنات کو رب بنا ڈالتے ہیں، کہتے ہیں ہمیں اللہ کے نبی سے پیار ہے،
اللہ کے نبی سے محبت ہے، ہمارا رشتہ ہے، ہمارا تعلق ہے، اور تعلق کو اتنا بڑھاتے ہیں کہ مخلوق کو خالق بنا ڈالتے ہیں۔ عالم الغیب رب تھا، امام کائنات کو عالم الغیب بنا ڈالتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رب کے بندے تھے، ان کو نور بنا ڈالا، ان کو نوریوں والی مخلوق بنا ڈالا، مختار کل کہہ دیا، خزانوں کا مالک کہہ دیا، نفع نقصان کا مالک کہہ دیا۔ اللہ کی قسم یہ بھی امام کائنات کی توہین ہے، یہ سب سے بڑی امام کائنات کی گستاخی ہے۔ عشق نہیں ہے، پاگل پن اور دوغلی پالیسی اور دیوانگی ہے کہ اللہ کے نبی کو وہ مقام دو جو رب نے نہیں دیا ہے۔ کہا لا تترونی کما اترت النصارى، اللہ کے نبی نے دنیا سے جاتے ہوئے کہا جس طرح عیسائیوں نے غلو سے کام لیا تھا، مبالغہ آرائی کی تھی، میری امت میرے لیے یہ کام نہ کرنا، انہوں نے عیسیٰ کو رب کا بیٹا بنایا، مجھ کو اللہ کا بندہ ہی رہنے دینا۔ قل سورۃ الانعام میں آیت نمبر 50 میں اللہ کہتے ہیں قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب ولا اعلم الغیب ولا اقول لکم انی ملک ان اتبع الا ما یوحى الی۔ میرے نبی کوئی غلط فہمی کا شکار نہ ہو جائے، اپنی زبان اقدس سے کہہ دو کہ میں خزانوں کا مالک نہیں ہوں، میں علم غیب رکھنے والا نہیں ہوں، اور میں نوریوں کا سردار نہیں ہوں، میں ملک نہیں ہوں، میں نور نہیں ہوں، بلکہ میں تو جو رب حکم دیتا ہے اس کی پیروی کرنے والا ہوں۔ اور سورۃ الاعراف آیت نمبر 188 میں بھی رب نے یہی کہا، میرے پیغمبر اعلان کر دو قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله ولو قلت اعلم الغیب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء۔ کہا میرے پیغمبر اعلان کر دو کہ میں نفع نقصان کا مالک نہیں ہوں، اگر میں علم غیب جانتا ہوتا تو مجھ کو تکلیفیں کیوں ملتی، میں صحابہ شہید کیوں ہوتے، میں زخمی کیوں ہوتا، بھوک کو برداشت کیوں کرتا، پیٹ پہ پتھر کیوں باندھتا، مجھے مکے سے نکلنا کیوں پڑتا، گالیاں سننا کیوں پڑتی، میں علم غیب نہیں جانتا ہوں۔ آج جو مولوی، آج جو عالم، آج جو لوگ سیرت کو بیان کر کے امام کائنات کو رب کائنات بنا ڈالتے ہیں، اپنے اس طرز عمل پہ کچھ غور کریں، یہ بھی سیرت کی توہین ہے، یہ بھی گستاخی ہے کہ نبی کو رب بنا ڈالا جائے۔ رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام تبوک سے واپس آئے، اور بعض روایات کے لفظ ہیں مکے سے مدینے گئے تو چھوٹی چھوٹی بچیوں نے ایک ترانہ پڑا تھا، فینا نبی یعلم ما فی غدا، ہمارے پاس وہ نبی آیا ہے جو کل کی باتوں کو بھی جانتا ہے۔ امام کائنات نے ان بچیوں کو کہا یہ تمہاری بات ٹھیک نہیں ہے، میں کل کی باتیں جاننے والا نہیں ہوں۔ فوراً کہا، فوراً لوگوں کو تنبیہ کی، لوگوں کو خبردار کیا۔ آج ہم سیرت بیان کر کے، میلاد بیان کر کے، میلاد منا کے اللہ کے نبی کی توہین کرتے ہیں۔ اور دوسری توہین پتہ کیا ہوتی ہے، ایک طرف تو امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم عالم الغیب بھی، مختار کل بھی، سب سے بڑا بھی ہم بنا ڈالتے ہیں، اور دوسری طرف جب بات ماننے کی باری آتی ہے تو بات تسلیم بھی نہیں کرتے، دکھ ہوتا ہے۔ کافروں پہ دکھ نہیں ہوتا، دکھ ہوتا ہے کہ مسلمان تو ہی اس کو لوٹ رہے ہیں، اور مسلمان ڈاکو بنے ہوئے، مسلمان لٹیرے بنے ہوئے۔ آج کچھ لوگ جلسے کرتے ہیں کہ قادیانیوں نے ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈالا ہے۔ دوستو، جب کوئی بیمار ہو کے ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو ڈاکٹر اس سے پوچھتا ہے بتا تو نے کون کون سی غلطی کی ہے، آخر تو بیمار ہوا کیوں ہے،
یہ بیماری تجھ کو آئی کیوں ہے؟ سوچو ختم نبوت پہ قادیانیوں نے ڈاکہ کیوں ڈالا؟ اللہ کی قسم دروازے ہم نے کھولے، کھڑکیاں ہم نے کھولی، موقع ہم نے دیے، وقت ہم نے دیا، اللہ کی قسم وقت ہم نے ان کو دیا، کھڑکیاں ہم نے کھولی، ڈاکہ انہوں نے ڈالا ہے. سب سے پہلے امت کی تباہی کرے، محبت کا دعویٰ بھی کرے، پیار کا دعویٰ بھی کرے، سب کے یا رسول اللہ کی آواز بھی بلند کرے، اور بات کس کی مانتا ہے؟ امام کی، مولوی کی، پیر کی، درویش کی؟ کیا یہ نبی کائنات کی توہین نہیں ہے کہ اللہ کے نبی کو حاضر و ناظر بھی مانو، مشکل کشا بھی مانو، مختار کل بھی مانو، عالم الغیب بھی مانو، اور اللہ کے نبی کی بات نہ مانو؟ شرم کی بات ہے، مسلمان اللہ کے نبی کی رسالت پہ ڈاکے ڈال رہے ہیں، اللہ کے نبی کی رسالت کو حکمرانوں کی چوکھٹ پہ مسلمان بیچ رہے ہیں. قادیانیوں نے اگر کسی کو، قادیانیوں کو اگر کسی نے ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈالنے کا موقع دیا ہے تو مسلمانوں نے دیا. گھر میں ڈاکہ پڑ جائے تو انسان سوچتا ہے ڈاکہ کیوں پڑا ہے، اور جب دیکھتا ہے کہ دروازہ کھلا ہوا تھا تو ڈاکو نے آنا تھا. ہم نے دروازے کھولے، اللہ کے نبی کے اختیارات ہم نے اماموں کو دیے، صوفیوں کو دیے، درویشوں کو دیے، رب کے اختیارات مرے ہوئوں کو دیے. ہم نے کہا اولاد رب بھی دیتا ہے لیکن ولیوں کے بغیر نہیں دے سکتا ہے. ہم نے کہا تھا ڈوبی ہوئی بیڑیوں کو پار لگانے والا رب ہے، لیکن رب اپنی مرضی سے یہ کام نہیں کر سکتا، پیر کہے گا تو وہ کام کرے گا. اللہ کی قسم ہم نے رب کی بھی توہین کی، رسول کی بھی ہم نے توہین کی، اور افسوس ہوتا ہے توحید کو لوٹنے والے بھی مسلمان اور رسالت پہ ڈاکے ڈالنے والے بھی مسلمان. یہ مولوی حضرات ہیں، اور عام آدمی سیرت النبی پہ عمل یہ کرتا ہے کہ نہ تو اپنی شکل اللہ کے نبی کی طرح بناتا ہے، نہ چہرے پہ داڑھی سجاتا ہے، نہ شلوار ٹخنوں سے اوپر رکھتا ہے، نہ سودی کاروبار چھوڑتا ہے، نہ جھوٹ بولنے سے پرہیز کرتا ہے، نہ سچ کی دعوت پیش کرتا ہے، نہ اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے، نہ نماز کی پابندی کرتا ہے، نہ مسجدوں کو آباد کرتا ہے، نہ سینموں کو اجاڑتا ہے، نہ اپنے گھر کو اسلامی بناتا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ سیرت طیبہ ہے، یہ نبی علیہ السلام سے محبت ہے، یہ عشق محمد ہے. اللہ کی قسم یہ دوغلی پالیسی، یہ منافقت، یہ دھوکہ، یہ فراڈ ہے. اللہ کے نبی سے یہ فراڈ ہے کہ نام رحمت کائنات کا لیا جائے اور شکل کافروں جیسی بنائی جائے. کہلواؤ اپنے آپ کو مسلمان، آخر پھر مسلمان ہی نہ کہلواؤ؟ آخر اسلام کو بدنام کیوں کرتے ہو؟ اسلام نے تمہارا قصور کیا کیا ہے؟ لوگ اسلام پہ حرف اٹھاتے ہیں، کس طرح کا یہ دین اسلام ہے کہ عملی طور پر اور ہے، زبانی طور پر اور ہے، قلبی طور پر اور ہے، اور یہ مسلمان دعوے اور بات کے کرتے ہیں، عمل کسی اور بات پہ کرتے ہیں. رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت، آپ کی زندگی کی کہانی ہمارے سامنے ہے. 63 سالہ زندگی، اور 63 سالوں میں 23 سالہ زندگی کافروں پہ بڑی باری گزری. پہلی 40 سالہ زندگی کافروں کو ناگوار نہیں گزری. آج مولوی لوہیاں تو بیان کر دیتے ہیں، بچپنا اور جوانی کو تو بیان کر دیتے ہیں، مکے والی دعوتی زندگی تو بیان کر دیتے ہیں، رات تنا دیتے ہیں. ان سے کہو
کے خندق کے میدان میں پیٹ پہ پتھر کس نے باندھا تھا، اور احد کے میدان میں زخموں سے چور کون ہوا تھا، اور احد کے میدان میں اور راکھ بنا کے کس کے سر پہ لگائی جا رہی تھی، اور فاطمہ بوری کو جلا کے راکھ بنا کے کس کے زخموں پہ لگا رہی تھی، اور صحابہ کس کی اور کس کی زخمی ہونے کی تلا پہ بفر گئے تھے، رو رہے تھے، اور بتاؤ کس کو اپنے اللہ کی خاطر اپنا وطن چھوڑنا پڑا تھا، اپنا شہر چھوڑنا پڑا تھا، کس کو مدینے سے نکل کے اللہ کی راہ میں جا کے جہاد کرنا پڑا تھا؟ آج یہ زندگی کی کہانیاں کوئی سناتا ہی نہیں ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام میٹھا ہے، آپ کی دعوت میٹھی ہے، تو کافروں کے لیے بڑی ناگوار بھی ہے اور کڑوی بھی ہے اور شدید بھی ہے، بڑی شدید ہے۔ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، امام کائنات کی سیرت یہ ہے، مسلمانوں کے لیے بڑے رحم دل ہیں اور کافروں کے مقابلے میں بڑے سخت ہیں۔ ہو حلقہ یارا تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن۔ آج ہمارے مشرف صاحب، آج یہ جھوٹے حکمران، آج یہ ظالم جھوٹے لٹیرے کافروں سے دوستیاں کرتے ہیں، مذاکرات کرتے ہیں، بسیں چلاتے ہیں، ہندوؤں سے دوستی کرتے ہیں، قاتلوں سے معاہدے کرتے ہیں، مسلمانوں کو پست کرتے ہیں، نیچے لگاتے ہیں، اور مسلمانوں کو پکڑ پکڑ کے جیلوں میں بند کرتے ہیں۔ یہ سیرت طیبہ نہیں ہے۔ میرے محترم بھائیو، سیرت طیبہ ہمیں اسلام کا پیغام سناتی ہے۔ سیرت کا پیغام یہ ہے، اسلام کو مانو، صحیح معنوں میں مسلمان ہو جاؤ، سچے پکے مسلمان بن جاؤ۔ سیرت طیبہ کا آپ کے لیے پیغام یہی ہے کہ اسلام کو تسلیم کرو، اپنے سروں کو جھکا دو، مرضیاں اپنی ختم کر دو، اختیارات اپنے ختم کر دو، اپنی باتیں ختم کر دو، دنیا کی محبتیں دل سے نکال کے آخرت کی محبت کو دل میں بسا لو۔ اسلام قرآن و حدیث پہ اس کی عمارت کھڑی ہے۔ قرآن نہ ہو اور حدیث مصطفیٰ نہ ہو تو اسلام کی کوئی وقت رہتی؟ اسلام کی عمارت سے قرآن و حدیث کے ستونوں کو اگر نکال دیا جائے تو اسلام صحیح سلامت رہتا نہیں ہے۔ لیکن لوگوں نے قرآن چھوڑ کے اپنے فتووں کو ترجیح دی، لوگوں نے حدیث چھوڑ کے، میرے بھائیوں، مولویوں کی کتابوں کو سامنے لائے، مولویوں کے فتووں کو پیش کیا، اپنی مرضیاں مڑوائی، اور اگر کوئی بات نہ بنی تو پھر جھوٹی حدیثیں بھی بنا ڈالی۔ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا ثبوت ہے۔ محبت کا ثبوت کیا ہے؟ سچی بات بیان کرو۔ قولوا قولا سدیدا، کہتے ہیں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، لو لا کا ما خلقت الافلاک، کہ رب نے یہ کہا ہے، اے میرے نبی، اگر تو نہ ہوتا تو میں کائنات نہ پیدا کرتا۔ یہ محبت کا ثبوت ہے، اور یہ محبت کا ثبوت ہے کہ کوئی اپنی بیوی کو ماں بنا ڈالے، یہ کس طرح کی محبت ہے؟ کوئی کہہ سکتا ہے کہ مجھے ماں سے بڑی محبت ہے، میں پوری دنیا کو ماں ہی سمجھتا ہوں؟ نہیں، عشق ہے، یہ پاگلپن ہے، دیوانگی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو وہی مقام ہم نے دینا ہے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو رب نے دیا ہے۔ جھوٹی حدیثیں بنانے کا کوئی فائدہ ہے؟
کہتے ہیں جی اللہ نے کہا اگر تجھے پیدا نہ کرتا لولا خلقتوں کا ما خلقت الافلاک، تجھے پیدا نہ کرتا دنیا پیدا نہ کرتا، جبکہ رب کہتا ہے نہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے کائنات کو نبی کائنات کے لیے پیدا نہیں کیا بلکہ اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. پھر کہتے ہیں نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نور تھے، آپ نور تھے، اللہ کی قسم نبی کائنات کو علیہ الصلوۃ والسلام کو نور کہنے والوں سے پوچھو کون سا نور کہتے ہو، آسمان و زمین کا نور کہتے ہو، سورج کا نور کہتے ہو، نوریوں والا نور کہتے ہو، یا علم کا نور کہتے ہو، ہدایت کا نور کہتے ہو، اللہ کی قسم سوال پوچھنے والا ہے. اگر رب کا نور کہتے ہو پھر عیسائیوں میں مسلمانوں میں کوئی فرق رہا؟ نور من نور اللہ، ابھی جھگڑا ہی ختم نہیں ہوا. اللہ کے نور کا حصہ بھی تو بنائے اور تو قرآن بھی پڑھتا ہے، قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد، نہ اللہ سے کوئی پیدا ہوا اور نہ رب کسی سے پیدا. اللہ ایسا کل ہے جس کا کوئی جز نہیں ہے. کی قسم رحمت کائنات نور تھے لیکن نور ہدایت تھے، نور ہدایت تھے، نور رہنمائی تھے، نور علم تھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو پوری ظلمتوں کا خاتمہ ہو گیا. اور اگر کوئی کہے کہ آپ نوری مخلوق تھے تو رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ بھی توہین ہے. کیوں کہ نوریوں کا سردار سید الملائکہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام تو معراج کی رات میرے آقا کی لگام تھامے ہوئے تھے. نوریوں کا سردار تو امام کائنات کی خدمت کرتا ہے. ہم اللہ کے نبی کو نور بنا کے رحمت کائنات کی عزت نہیں کر رہے، توہین کر رہے، آپ کا درجہ بڑھا نہیں رہے بلکہ کم کر رہے ہیں. اور پھر سوچنے والی بات یہ ہے، ایک طرف ہم نور بھی منائیں، نور بھی کہیں کہ رحمت کائنات نور تھے، اور دوسری طرف ہم میلاد بھی مناتے ہیں. نوریوں کی میلاد کا کس کو پتا ہے؟ کوئی بتائے کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام پیدا کب ہوئے تھے؟ نوریوں کی پیدائش کا کسی کو کوئی پتا نہیں، کوئی خبر نہیں. نور بھی کہو، میلاد بھی مناؤ، اللہ کی قسم بات سچتی نہیں ہے، بات اچھی لگتی نہیں ہے. ہم نے دین اسلام کے اندر بڑے اضافے کیے ہیں، دین اسلام کے اندر اپنی طرف سے بدعات کو بڑا شامل کیا ہے. اللہ کی قسم مجھے حیرانگی ہوتی ہے، لوگوں نے اصول بنا ڈالے، میلاد منانے والوں نے، باتیں کرنے والوں نے اصول بنائے ہیں اور تاریخ کی کتابوں میں درج ہے. اصول کرخی ایک کتاب ہے، اس کے اندر موجود ہے. کہنے والے کہتے ہیں، مولوی صاحب کہتے ہیں، کل آیتن تخالف مذہبنا کلو حدیث جو خالف مذہبانہ اما مول اما منسوخ. کہتے ہیں ہر وہ آیت، ہر وہ حدیث جو ہمارے مذہب کے خلاف ہوئی ہم اس کو نہیں مانیں گے. یہ کہنے والے بھی مسلمان ہیں، لکھنے والے بھی مسلمان. ہر وہ حدیث، ہر وہ آیت جو ہمارے مذہب کے مسلک کے خلاف ہوئی ہم اس کو نہیں مانیں گے. بتاؤ، اسلام کی تو ددیاں بکھر گئیں، اسلام کو تو ہم نے خود دیش کنارہ دے دیا. آج میلاد النبی کا مسئلہ لوگوں کے درمیان اختلاف کا باعث بنا ہوا ہے. اور آج سے 50 برس پہلے یا 60 برس پہلے اگر آپ پاکستان ہندوستان کی تاریخ کو پڑھے تو 12 میلاد کوئی نہیں مناتا تھا، 12 وفات مناتے تھے. اور حیرانگی ہوتی ہے، ایک طرف تو وفات مانتے نہیں بھائی، وفات کو مانتے نہیں، پھر وفات کا دن بھی منائے اور ملتان کا وہ غزالیے جمع، اللہ کی قسم رونا آتا ہے. اپنی کتاب میں لکھتا ہے ہم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کو مانتے ہی نہیں ہیں.
کہتا ہے کہ جب صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین امام کائنات کی چارپائی کو اٹھا کے دفنانے کے لیے لے کے جا رہے تھے، رحمت کائنات آنکھیں کھول کے دیکھ رہے تھے، اس کے انجام کی طرف جاؤ، پاکستان کا مولوی کتنی بڑی توہین، ہم کو گستاخ کہنے والوں اس سے بڑی گستاخی کیا ہے کہ صدیق دفنا دے، فاروق دفنا دے، بلال دفنائے، اپنے اس آقا کو جس کے اوپر جان وارتے تھے، قربان کرتے تھے، تمہیں گوارا ہے کہ صدیق نے امام کائنات زندہ تھے اور دفنا دیا تھا؟ یہ فاطمہ کا باپ ہے نا، یہ عائشہ کا شوہر ہے نا، جس کے بارے میں تیری گندی زبان کھلی، اپنی ماں کے بارے میں کہے، اپنے باپ کے بارے میں کہے، اپنے مفتی کے بارے میں کہے، وہ زندہ تھا، میں نے اس کے اوپر مٹی ڈال دی، اس کو دبا دیا۔ آج بھی کوئی انسان یہ نہیں سوچ سکتا کہ زندہ باپ کو اس کا لائق بیٹا مٹی کے ڈھیر کے نیچے دبا دے، یہ کیسے ممکن ہے کہ صدیق اپنے زندہ آقا کو مٹی کے نیچے دبا دے؟ اور پھر عقل والو پوچھو، ان سے پوچھو، سوال کرو کہ آقا ایک کائنات کو دفنانے کے لیے کہاں لے کے جا رہے تھے؟ حدیث میں تو آتا ہے امام کائنات جہاں فوت ہوئے تھے وہی دفنائے گئے تھے، چارپائی کو کہاں لے کے جا رہے تھے، دفنانے کہاں جا رہے تھے؟ اٹکل پچو اور جہالت کا زور ہے، زد اور ہٹ درمی ہے، اللہ کی قسم دیوانگی اور پاگل پن کے دورے ہیں۔ محبت اس کو نہیں کہتے، اطاعت اس کو نہیں کہتے، فرما برداری اس کو نہیں کہتے، ذات کا مسئلہ نہیں ہے، مفادات کا مسئلہ نہیں ہے، ہمیں امام کائنات کے آنے کی خوشی تھی، دہشت کی بھی خوشی ہے، لیکن ہمیں سوچنے کا موقع تو دو۔ اور سوچنا تو ہر مسلمان کا حق ہے کہ نہیں ہے؟ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، ما من نبی الا کان حقا علی ان یدل امته علی خیر ویحذره من شر۔ کہا ہر نبی کی ذمہ داری ہے کہ اپنی امت کو ہر نیکی کا کام بتلائے اور ہر برائی سے ان کو منع کر دے۔ اب اپنی عقل سے سوچو، اپنے دماغ سے سوچو، اگر میلاد منانا جائز ہوتا، اگر میلاد منانا خوشی ہوتی، اگر میلاد منانا لازمی ہوتا، تو امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہ کام کیا ہے کہ نہیں کیا ہے؟ جب اللہ کے نبی نے یہ کام نہیں کیا تو کس محبت کا دعویٰ کر کے یہ کام کرتا ہے؟ دنیا کا اصول دیکھ لو، کوئی فوت ہو جائے، اس کی وفات کے بعد جب اس کی وفات کا دن آتا ہے تو وہی کام کیا جاتا ہے جو اس کو پسند ہو۔ دنیا دار بھی، کوئی گلوکار گندا کریکٹر والا کنجر مر جائے، اس کی وفات پہ، اس کی برسی پہ، اور لوگ کنجروں کو اکٹھا کر کے گانے گاتے ہیں، شاعر مر جائے، اس کی برسی پہ شعر و شاعری ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے چلے گئے اور دنیا میں آئے بھی، میلاد منانے والوں یہ بنگڑے ڈالنا، یہ ڈول بجانا، بے پردہ عورتوں کے باہر نکلنا، یہ جلسے جلوس، یہ جھنڈیاں، یہ فضول خرچی، بتاؤ کس آقا کائنات کی یہ سنت ہے؟ کس کی سنت ہے؟ سنت کے نام پہ، عشق کے نام پہ سنت کی گردن پہ چھری پھیری جا رہی، سنت کو ذبح کیا جا رہا، محبت نہیں دوغلی پلیتی ہے۔ امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام آپ پہ جان دینے کے لیے تیار رہتے تھے، جان سے زیادہ پیارا سمجھتے تھے۔ رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں یہ دن 63 مرتبہ آیا ہے، کیا رحمت کائنات نے بعثت سے 40 سال پہلے اور بعثت کے 23 سال بعد اور 13 سالہ مکی زندگی
اور 10 سالہ مدنی زندگی اللہ کے نبی نے گزاری ہے، اور بتاؤ اللہ کے نبی نے میلاد منائی ہے؟ سب سے زیادہ آپ سے پیار کرنے والے کون تھے، صدیق تھے یا فاروق تھے؟ کیا صدیق اکبر نے اپنے 2 سالہ دور حکومت میں میلاد منائی ہے؟ اگر آج کا بادشاہ اور میلاد کانفرنس منعقد کروا سکتا ہے تو میرا صدیق نہیں کروا سکتا تھا؟ پتا کیا کہتے ہیں بھائی؟ کہتے ہیں میلاد منائی تھی، کتابوں میں نہیں آئی ہے. میلاد منائی تھی، کتابوں میں نہیں آئی. اللہ کی قسم، رات کی تاریکی میں صدیق نکلے اور ایک بڑھیا کی خدمت کرے، اس کو کھانا کھلائے، اس کے گھر میں جھاڑو پھیرے، اس کی خدمت کرے، اس سے پیار کرے، اس کو دبائے، اس کا خیال رکھے. یہ تو تاریخ کی کتابوں میں ضبط ہو جائے اور صدیق محفل میلاد منائے اور منعقد کرے، تاریخ کی کتابوں میں تذکرہ نہ آئے. میرا فاروق، پوری دنیا فاروق کے نام سے کانپتی ہے، پوری دنیا فاروق سے لرزتی ہے، اور رات کی تاریکی میں فاروق اپنی بیوی کو لے کے کسی کی خدمت کرنے کے لیے نکلے، اور اس کی بیوی کسی بیمار عورت کی تیمارداری کرے، اور اس کا غلام اس کے ساتھ چلے، اور وہ اپنی کمر پہ آٹے کی بوری لے کے غریبوں کے دروازوں پہ دستک دیتا پھرے اور لوگوں کا خیال رکھے. ساری باتیں تاریخ میں آ جاتی ہیں، میلاد منانے کا تذکرہ کسی کتاب میں نہیں. کوئی بات کا فیصلہ تو کرو، یا کتابیں جھوٹی یا تیری بات جھوٹی. اگر کتابیں جھوٹی پھر دین اسلام پہ بھی اعتماد ختم ہے، پھر دین اسلام پہ کوئی بھروسہ نہیں ہے. تجھے اپنے آپ کو جھوٹا ماننا پڑے گا. ذوالنورین نے کتنے سال حکومت کی، علی حیدر کرار نے کتنے سال حکومت کی، صحابہ کرام نے حکومت منائے، حکومت کی، اقتدار ان کے پاس تھا، کتنے وفادار تھے کہ کسی ایک نے بھی میلاد منائی؟ یا پھر یہ کہہ دو جس طرح شیعہ حضرات کہتے ہیں کہ سارے مرتد ہو گئے تھے. بعض لوگ کہتے ہیں اللہ کے نبی آتے ہیں، مرحبا آمد رسول آتے ہیں، لیکن تمہیں نہیں نظر آتے، تمہاری آنکھیں دیکھ نہیں سکتی، تم گستاخ ہو. اللہ کی قسم میں نے اخبار میں پڑھا، اسلام آباد کے اندر لوگوں نے ایک محفل منعقد کی، کہنے لگے آؤ اللہ کے نبی کا دیدار ہوگا، اللہ کے نبی کا دیدار ہوگا، یعنی دیدار کرنے والے صحابہ ہوں گے، اللہ کے نبی کا دیدار، اللہ کے نبی کو دیکھا جائے گا، اور ساتھ شرط لگائی کہ اللہ کے نبی کا دیدار اس کو ہوگا جو حلال کا ہوگا، حرام والے کو نہیں ہوگا. یعنی جو اندر جائے اور کہے جی رب کے رسول مجھے نظر نہیں آئے، کہیں گے یہ حرام کا ہے. میٹھی میٹھی باتیں، میٹھی میٹھی سنتے بیان کرنے والوں اور میلاد منانے والوں، مجھے بتاؤ تاریخ کی کتابوں کو کھولو. اللہ کی قسم مورخین متفق ہیں کہ 12 ربیع الاول کو اللہ کے نبی کی پیدائش ہوئی. 12 ربیع الاول کو وفات ہوئی ہے، پیدائش نہیں ہوئی. پیدائش کے بارے میں مورخین اختلاف کرتے ہیں، کوئی یکم، کوئی دو، کوئی تین، اور اکثر مورخین 9 ربیع الاول کا نام لیتے ہیں. اور اگر مان لیں کہ 12 کو ہی وفات ہوئی اور 12 کو ہی پیدائش ہوئی، تو بتاؤ خوشیاں منانا زیب دیتا ہے؟ ہماری تو متاع ہم سے چھن گئی، ہماری دولت چھین لی گئی، ہمارے نبی اسلام دنیا سے چلے گئے اور فوت ہو گئے، اور فاطمہ تو اللہ کے نبی کی وفات پہ کہے سبت علیہ میں صاحب لو انہا سبت علیہ میں سرنا لیا لیا. لوگو باپ کی وفات پہ مجھ پہ اتنے غم آئے ہیں، اتنی مصیبتیں آئی ہیں. اگر وہ راتوں دن پہ آتے، اگر دن پہ وہ مصیبتیں آتی تو دن بھی رات بن جاتے. پہاڑوں پہ مصیبتیں آتی پہاڑ ٹوٹ جاتے، اتنے غم آئے ہیں اور وفات کے اوپر اتنے غم ہیں. بتاؤ خوشی کس معنی میں بیان کرتے ہو؟ خوشی منانے کا تمہیں حق کس نے دیا کہ میلاد مناؤ؟ اور آج میلاد کے نام پہ کیا کچھ ہو رہا ہے؟ جو کچھ میلاد کے نام پہ ہو رہا ہے یہ اللہ کے نبی سے ثابت ہے؟
اور رات تم نے دیکھنا تھا بازاروں میں نکل کے، رات سیالکوٹ کے بازاروں کے اندر چوکوں چراہوں کے اندر نکل کے دیکھ لینا تھا کہ بے پردہ عورتیں زیب و زینت کر کے بناؤ سجار کر کے بازار میں کس کی میلاد منانے نکلی تھی۔ عائشہ صدیقہ تو پردہ دار خاتون تھی، فاطمہ تو زہرا تو پردہ دار خاتون تھی، آج میلاد منانے کے نام پہ بے پردہ عورتیں گھومیں اور ڈول بجایا جائے اور میرے محترم بھائیوں فائرنگ کی جائے اور سٹیڈیم کے اندر اور جلوس نکالے جائے، محفلیں منعقد کی جائے، مرد و عورتوں کا اختلاط ہو، نظریں لگے، شیطان آئے، آخر یہ خوشی منائی جا رہی ہے کہ اللہ کے نبی کی توہین کی جا رہی ہے۔ میرا ایک بھائی بتا رہا تھا سیالکوٹ شہر میں ایک بینر لگا ہوا ہے 12 ربیع الاول کی خوشی میں 5 شو منعقد کیے جائیں گے اور کراچی کے اندر سینماؤں کے اندر فلمیں دکھائی گئی 12 ربیع الاول کی خوشی میں۔ آج مسلمان کیا کرتا پھرتا ہے؟ اور سیالکوٹ والوں ہمیں تو گستاخ کہہ لیتے ہو کہ نام محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا تمہیں پاس نہیں، سیالکوٹ کے اندر ایک رستے پہ اللہ کی قسم بھائی بتلا رہے تھے رحمت کائنات کا نام محمد زمین پہ لکھا ہوا تھا۔ یہ محبت ہے نا، یہ پیار ہے۔ ہم سے پوچھو، دل کی تختیوں پہ نام محمد نقش ہے، دماغ کے اوپر نام محمد موجود، اللہ کی قسم محبت میں رچے بسے۔ ہم تو امام کائنات کے خلاف ایک بات بھی سننا نہیں جانتے، گوارا نہیں ہے۔ اور ہمیں بتلاؤ تمہارا فلاں مسئلہ قرآن و حدیث کے خلاف ہے، اللہ کی قسم صبح کا سورج بعد میں طلوع ہوگا، مسئلے کو پہلے ختم کر دیں گے۔ انصاف یہی ہے، انصاف یہی ہے، محبت کا ثبوت یہی ہے۔ یہ میلاد بنانا، یہ موسیقی، یہ گانے، یہ رقص، اس کو معشوقی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت نہیں ہے۔ اور میلاد منانے والے بھائیوں ایک لمحے کے لیے سوچو، امت کی بہنیں اس وقت جیلوں کے اندر بند ہیں، امت کی بیٹیاں ابو غریب جیل کے اندر بند ہیں، گرفتار ہیں، ان کے ساتھ بدکاری کی جائے اور وہ چیخیں اور وہ چلائیں اور تم سے فریاد کریں، امت کے نبی کی میلاد منانے والوں امت پریشان حال ہے، تمہیں آخر کس خوشی میں پڑے ہوئے ہو، خوشیاں کیسے مناتے ہو؟ غموں کی رات ہے، آنسوؤں کی برسات ہے، ظلم کی بہتات ہے، کفر کا زور ہے، مسلم چیخ رہا، مسجدیں گر رہی، عزتیں لٹ رہی، مسجد اقصا تری کافروں کے قبضے میں، بتا خوشی منانے کا تجھے حق کس نے دیا ہے؟ اللہ کے نبی کی اور خوشی منانی ہے، نکل میدان کے اندر، خون پیش کر، قربانیاں پیش کر، جان پیش کر، کافروں کو سبق سکھا، مندروں کو ڈا، گرجوں کو گرا دے، مسجدوں کو بنا دے، باطل کو مٹا دے، کافر کو خاک میں ملا دے، حق کے پرچموں کو لہلا دے، محبت کا یہ ثبوت ہے۔ آج کی یہ میلاد النبی، یہ جلوس، یہ بنگڑے، یہ جلسے، یہ رقص و موسیقی، عشق و معشوقی، عورتوں کا بے پردہ گھومنا، یہ اللہ کے نبی کی خوشی نہیں ہو سکتی۔ رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ خوشی نہیں ہے۔ اس لیے بھائیو اس بات کو ذہن نشین کر لو، میلاد امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے منائی، صحابہ کرام نے بھی منائی، اور دین اسلام کے اندر میلاد نہیں ہے، جو مناتے ہیں وہ دین اسلام کے اندر اضافہ کرتے ہیں، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے دین کے اندر ثواب سمجھ کے اپنی طرف سے کوئی نئی چیز داخل کی بدعت، اسی کو کہتے ہیں۔
اسی کو بدعت کہتے ہیں. بدعت کو رواج نہ دو, اپنی مرضیاں نہ کرو, اپنی مرضیاں کرو گے تو مٹ جاؤ گے. سیرت کا پیغام یہی ہے. اللہ رب العزت نے امام کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑے اعزاز دیے, بڑے مرتبے دیے, بڑے تمغے دیے. ان مرتبوں کی شان یہی ہے, آپ کی سیرت کو عام کیا جائے. شکل کو درست کرو, جسم کو درست کرو, اپنے گھر کے اندر اسلامی ماحول بناؤ, اپنی ماں بہن بیٹی بیوی سے پردہ کراؤ, ٹیلی ویژن کو نکال دو, فحاشی کے اڈے کو گھر سے نکال دو, سچے پکے مسلمان بن کے توحید کے پرچموں کو لہراؤ اور کفر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالو. یہ سیرت کا مقصد ہے. اللہ ہمیں سیرت طیبہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.